बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट और आपके साथ मैं हूं मिरुबाब। नाज़रीन, रोज बरोज इस बढ़ती गर्मी के साथ पॉलिटिकल टेम्परेचर भी खासा हाई होता जा रहा है और कहा जा रहा है कि जनाब जून का आखिरी हफ्ता बहुत अहम होगा। अपोजिशन जमातें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत और उसकी पॉलिसीज के खिलाफ भरपूर एहतजाज की तैयारी कर रही हैं। इस हवाले से 26 जून को APC भी कॉल की गई है। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम फे समेत दीगर अपोजिशन जमातें इसमें शिरकत करेंगी और इस APC में हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने से मुताल्लिक भी फैसला किया जाएगा। तो ये कितना फ्रूटफुल साबित होती है, क्या फैसला सामने आएगा, क्या नताइज निकलेंगे, इस APC के सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा एहसन इकबाल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। एहसन इकबाल साहब, APC में शिरकत होगी, जो फैसला होगा, क्या नताइज निकलेंगे, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले कल से जो मामला सामने आ रहे हैं, मिसाके मईशत की बात करते हैं शहबाज शरीफ साहब, लेकिन मरियम नवाज साहिबा इसे मिसाके मजाक करार देती हैं, मजाक मईशत करार देती हैं। ये बताइएगा कि मुस्लिम लीग नून अब क्या करने जा रही है? क्या बस अब ये मामला चैप्टर क्लोज हो गया, डिस्कस नहीं होगा, या इस मामले पर आप लोग आगे बढ़ेंगे? देखिए, जो मुस्लिम लीग नून के सदर हैं शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने इस पार्लियामेंट के इफ्तिताही इजलास में मिसाक मईशत की तजवीज पेश की थी, जिसके पीछे एक बहुत मुखलिस जज्बा था, जो कौमी वहदत का जज्बा था कि हम मुल्क को इन बहरानों से निकालने के लिए अपनी अपनी पोजीशन के साथ कौमी सतह के ऊपर ताउन की फजा भी बनाए। लेकिन आपने देखा है कि PTI ने पिछले चंद माह के अंदर जो एक पोलराइजेशन की है, महाजराई की सियासत की है, और बिलखसूस इसके बाद सोशल मीडिया पे PTI के ऑफिशियल अकाउंट से ये कहा गया कि अपोजिशन मिसाके मईशत को NRO के लिए मांग रही है। तो हम तो NRO में कोई दिलचस्पी नहीं रखते, हम तो एक नेक नियती से बात कर रहे थे। तो PTI ने खुद मिसाके मईशत का मजाक मईशत बना दिया है और उसको NRO से ताबीर करके अमलन नामुमकिन कर दिया है कि अपोजिशन उनके साथ ताउन कर सके। अच्छा, एहसन इकबाल साहब, ये बताइएगा कि एक बात हुई थी कि जब APC बुलाई जाएगी, मौलाना फजल रहमान बुलाएंगे, तो आप और पीपल्स पार्टी एक मुश्तरका मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे, ये बिलावल साहब ने कहा था। तो क्या आप मुश्तरका मौक़िफ़ इख्तियार करने जा रहे हैं या इस हवाले से कोई डेवलपमेंट हुई है, कुछ तय हो गई हैं चीजें? जी, जो मुलाकातें मौलाना फजल रहमान साहब के साथ हमारी जमात की और पीपल्स पार्टी की हुई थी, उसमें दोनों जमातों ने ये फैसला किया था कि APC के सतह पर जो भी फैसला होगा तमाम जमातें उसको कबूल करेंगी। तो लिहाजा इस हुकूमत के हवाले से एजुकेशन करनी है, इसके खिलाफ कोई असेंबली के अंदर तब्दीली लानी है या नए इंतखाबात का मुतालबा करना है, जो भी मौक़िफ़ होगा वो तमाम जमातें मिलकर अपनाएंगी। एहसन इकबाल साहब, क्या इंटरनली PMLN के अंदर कोई कंसेंसस है कि वो 1, 2, 3 कौन सी चीजें हैं जिनके के ऊपर आप कोशिश करेंगे बाकी सबको भी कायल करने की, ताकि एक माइंड मौक़िफ़ हो? क्योंकि बज़ाहिरन ये लग रहा है कि PMLN के अंदर भी थोड़ी सी डिसएग्रीमेंट है लीडरशिप के दरमियान में, खासतौर पर मरियम नवाज साहिबा के और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान में, कि वो क्या आउटपुट्स होंगे, वो क्या आउटकम्स होंगे जो आप चाहते हैं बतौर पार्टी के इस APC में से निकले? देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि मरियम नवाज साहिबा ने भी अपने इंटरव्यू में वाजे किया है कि किसी किस्म का कोई इख्तिलाफ नहीं है, पार्टी के अंदर सियासत एक ही सतह पर है, और वो जो हमारे कायद हैं जनाब नवाज शरीफ साहब और सदर मुस्लिम लीग जनाब शहबाज शरीफ साहब, उनकी सतह पर जो फैसले होते हैं पार्टी उन पर यकसू है। जहाँ तक मुस्लिम लीग नून का सवाल है, हम समझते हैं कि हमने नेक नियती से इस हुकूमत को मौका दिया था, अगरचे हमें शदीद तहफ़्फ़ुज़ात थे धांधली के हवाले से और पार्लिमानी कमीशन भी बनाया गया, लेकिन हुकूमत ने हर चीज को तकरीबन डिसफंक्शनल कर दिया है। एक तरफ पार्लियामेंट को डिसफंक्शनल कर दिया है जहाँ वो अपोजिशन के किरदार तस्लीम करने से इनकारी है, दूसरी तरफ उस पार्लिमानी कमीशन की वो इजलास नहीं बुला रही, बार बार याद दहानी के बावजूद उसका इजलास नहीं कर रही, मुल्क की मईशत का हाल बिगाड़ दिया है सिर्फ IMF का पैकेज लेने के लिए गरीबों पर। अच्छा एहसन साहब, एक मामला है कि आपकी पोजीशन क्या है हुकूमत गिराने या ना गिराने पे। ये पिछली बार जब APC हुई थी तो मुस्लिम लीग नून खामोश रही थी और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने एक्टिवली रोल प्ले किया था कि इसको अभी आगे चलने दिया जाए हुकूमत को, और मौलाना फजल रहमान की पोजीशन वही थी कि जनाब इस हुकूमत को फौरी तौर पर गिरा दिया जाए। तो
پیپلز پارٹی کی پوزیشن بھی تبدیل ہو گئی, وہ کہتے ہیں آصف علی زرداری صاحب کہ اب ان کو گھر چلے جانا چاہیے. تو کیا پی ایم ایل این یکسو ہو گئی ہے کہ اب اس حکومت کو گھر چلے جانا چاہیے, ہم اس کو نہیں چلنے دیں گے, اور آئندہ کا لایا عمل الیکشن ہو یا ان ہاؤس چینج ہو؟ دیکھیے, ہم اس پر تو یکسو ہیں مکمل طور پہ کہ یہ حکومت اس بات کا ثبوت دے چکی ہے کہ اس کے پاس نہ تجربہ ہے, نہ سمجھ ہے, نہ ٹیم ہے. ملک کی معیشت کو جس طرح یہ دلدل میں دھنسا رہی ہے, ہمیں یہ خطرہ ہے کہ قومی سلامتی کے لیے ہماری معیشت پہ بہت شدید بادل منڈلا رہے ہیں. اور اس وجہ سے اس حکومت سے نجات حاصل کرنا, ملک کے اندر ہم انفرادی طور پہ کئی دفعہ اس رائے کا اظہار کر چکے ہیں, میں بھی کر چکا ہوں, شاید خاقان عباسی صاحب بھی کر چکے ہیں, کہ غالباً اس ملک کا جو لاک جیم ہے اس کا حل یہ ہے کہ اگلے سال مڈ ٹرم الیکشن کی طرف پیش قدمی کی جائے, آزاد منصفانہ الیکشن ہو تاکہ حقیقی نمائندہ قیادت آئے. لیکن یہ سب باتیں آل پارٹیز کانفرنس کی سطح پہ تمام جماعتیں مل کر کریں گی, عربی ان کو زیادہ فالو کرنے سے ہو سکتا ہے اقبال صاحب پر اثر پڑے. جی احسن اقبال صاحب, کیونکہ اے پی سی کی آپ نے بات کی کہ تمام پارٹیز مل کے اس میں کافی سارے فیصلے کریں گی, تو یہ جو کمیشن ہے, جو بھی نیا کمیشن بنا ہے جو کہ پچھلے 10 سال کی کارکردگی کے اوپر حکومت کی خاص طور پہ جو ڈیٹ ریلیٹڈ ایکسپینڈیچرز ہیں ان کے اوپر کچھ کاروائی کرنے جا رہا ہے, کیا آپ کی پارٹی کا کوئی اسپیسیفک آبجیکٹو اس کمیشن کے مطابق بھی ہے جو آپ اے پی سی میں باقی سب کو منانا چاہتے ہیں جس پہ؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کل میڈیا میں نے واضح کیا ہے کہ اس کمیشن کے ٹی او آرز میں لکھا گیا ہے کہ یہ پی ایس ٹی پی جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام جو پاکستان کا ترقیاتی بجٹ ہے اس کا جائزہ لے گا, اور اس میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ جو ہمارے بیرونی قرضے ہیں انہیں ہمارے ترقیاتی منصوبوں کے ساتھ موازنہ کیا جائے گا. اب ہمارا ڈیولپمنٹ بجٹ سارا منسٹری آف پلاننگ کے تحت آتا ہے, سیکٹری پلاننگ کو اس کمیشن میں شامل نہیں کیا گیا. پاکستان کے جتنے بیرونی قرضے ہیں اس کی بک کیپنگ سیکٹری اکنامک افیئرز ڈویژن کرتا ہے. سیکٹری اکنامک افیئرز ڈویژن کو اس کمیشن میں شامل نہیں کیا گیا. اس کمیشن میں کون شامل ہے؟ اس کے اندر شامل ہے انٹیلیجنس بیورو, ایف آئی اے, اسپیشل سیکٹری فائنانس تو شامل ہے نا جی. اسپیشل سیکٹری فائنانس تو ان کی نمائندگی کریں گے جو فائنانس منسٹریز ایفیکٹولی, جس آپ نے درست کہا, اکنامک افیئرز کی بھی اور پلاننگ کی بھی, پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کی بھی. دیکھیے, دونوں علیحدہ ڈویژنز ہیں, دونوں کا, اور فائنانس کا کاروبار اور ہے, اکنامک افیئرز ڈویژن کا اور مینڈیٹ ہے. اس کے جو گورنمنٹ کے اندر ٹی او آرز ہیں, جو رولز آف بزنس ہیں, وہ بالکل جدا ہیں. سر آپ نے اور ہیں فائنانس کا نہ پلاننگ سے کوئی تعلق ہے نہ سر آپ کی قطع کلامی کی معذرت, آپ نے درست فرمایا, بٹ یہ کمیشن کل کو کوآپٹ کر سکتا ہے ممبرز. آپ کی پارٹی کا موقف کیا ہوگا اے پی سی میں اس کمیشن کے اوپر؟ اس کی کانسٹیٹیوشن تو اوپر نیچے ہوتی رہے گی, آپ کی پارٹی اس اے پی سی کے بیانیے میں اس کمیشن کے بارے میں کیا کہلوانا چاہتی ہے باقی سب سے بھی مشترکہ طور پہ؟ دیکھیے, ہم نے تو یہ بات واضح کی ہے کہ ہم ایک ایک پائی اور پیسہ جو ہمارے دور میں لیا گیا ہے اس کا جواب دینے کے لیے تیار ہے. اگر حکومت واقعی سنجیدہ ہے تو اسے اس کمیشن کی سربراہی کسی سپریم کورٹ کے جج کو دینی چاہیے. اچھا احسن اقبال صاحب, بالکل آپ کی بات آ گئی کہ اپنے ہی ہینڈ پک ڈپٹی چیئرمین نیب کو ادھر بٹھانا, اس کے اوپر, اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک سپر نیب بنانا چاہتی ہے. اچھا احسن اقبال صاحب, اگلے سال جیسے آپ بھی کہہ رہے ہیں اور شاید خاقان عباسی صاحب بھی فرما چکے ہیں, اگلے سال اگر الیکشن مڈ ٹرم کی طرف آپ لے کے جانا چاہتے ہیں تو صورتحال کو تو دو ہی صورتیں ہیں کہ یا تو وزیر اعظم اسمبلی توڑ دیں یا آپ صورتحال ایسی کریٹ کر دیں کہ انٹرنلی یعنی اسمبلی کے اندر کسی کے لیے اکثریت حاصل کرنا ممکن نہ رہے, کوئی حکومت نہ بن سکے. تو اس طرف معاملات کو لے جانے کے لیے کون سا راستہ ہے؟ ایجیٹیشن ہے یا اسمبلی کے اندر جوڑ توڑ ہے؟ یہ تو تمام ملک کی قیادت فیصلہ کرے گی اپوزیشن کی. اگر مڈ ٹرم اگر تمام اپوزیشن جماعتیں مل کر اسمبلیوں سے مستعفی ہو جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک قسم کا جنرل الیکشن ہی ملک میں دوبارہ کرانا پڑے گا. یہ ضمنی الیکشن والا کیس نہیں رہے گا, اس لیے اس آپشن کی کارڈ بھی اپوزیشن کے پاس ہی ہے. ٹھیک ہے سر, اسی سے متعلقہ کیا پیپلز پارٹی جو کہ آلریڈی حکومت میں ہے سندھ میں, کیا وہ ان ریزگنیشن کی لائن کے اوپر آپ کے خیال میں آمادہ ہے, یا کوئی آپ کی انیشل کانورسیشن ان سے ہو چکی ہے ریزگنیشن کے پرسپیکٹو میں, کیونکہ ان کی حکومت بھی ساتھ ہی ساتھ ختم ہو جائے گی؟
देखिए, अभी तो ये आपने एक सवाल कहा, उसका मैंने जवाब दिया। इस पे कोई हतमी फैसला नहीं हुआ। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के अंदर मुख्तलिफ ऑप्शन जेर बहस आएंगी और जहां पर भी कंसेंसस होगा जिस पर तमाम पार्टीज मुत्तफिक होंगी, उसकी रोशनी में अपोजिशन अपनी सियासी हिकमत अमली को फाइनलाइज करेगी। लेकिन एक बात है कि हम सब समझते हैं कि हुकूमत मुल्क का जो नुकसान कर रही है वो मजीद अगर नुकसान होने दिया गया तो खुदा ना खास्ता हालात ऐसे ना हो जाएं कि कल को कोई संभाल ना सके। सही। अच्छा, एहसन इकबाल साहब, अगर एपीसी में कोई ऐसा फैसला होता है कि इस हुकूमत को गिराया जाए, उसके लिए आप जो भी रास्ता इख्तियार करते हैं, बीइंग अ सीनियर सियासतदान, आप क्या समझते हैं उसके बाद जो सूरत हाल पैदा होगी उसको आने वाली जमात कंट्रोल कर पाएगी? ऑलरेडी इस साल में जो पीटीआई ने मईशत का हाल किया है, देखिए डिवैल्यूएशन करके रुपए को 160 रुपए ले गए हैं। अब अगर खुदा ना खास्ता ये 170-80 पे चला जाता है तो कोई नई हुकूमत बहुत तीर मारेगी, 10-15 रुपए कर लेगी, 115-20 पे तो नहीं ला सकेगी। तो ये जितना हम इनको मोहलत देंगे उतना मुल्क को रिकवरी पे लाना मुश्किल होता है। अच्छा, एहसन इकबाल साहब, गवर्नमेंट के कैंप से ये आवाज आती है कि आपकी जमात के, इसी तरह पीपल्स पार्टी के बाज लोग तो मौलाना फजल रहमान का भी नाम ले रहे हैं कि नैब के केसेस हैं और वो केसेस ऐसी स्टेज पे पहुंच चुके हैं जहां पे अगले कुछ अरसे में गिरफ्तारियां मुतवक्के हैं। तो ऐसा नहीं इमेज पेंट होता कि आप ये एपीसी जो कर रहे हैं, दरअसल इसमें शामिल तमाम पार्टियां किसी न किसी तरह एहतसाब के खौफ में मुब्तला है और इससे निजात पाने के लिए ये कोशिश कर रही हैं? देखिए, ये एहतसाब कार्ड पाकिस्तान में पहली दफा इस्तेमाल नहीं हो रहा। अयूब खान साहब ने 10 साल इस्तेमाल किया, जियाउल हक साहब ने 11 साल इस्तेमाल किया, मुशर्रफ साहब ने 9 साल इस्तेमाल किया। हमने जनरल मुशर्रफ का एहतसाब, जनरल मुशर्रफ की नैब असली हालत में सामना किया। लिहाजा ये कहना कि हमें किसी किस्म का इनके एहतसाब का खौफ है, ये बेमानी सी बात है। जियाउल हक साहब के एहतसाब में तो आप शामिल थे सर। देखिए, पीपल्स पार्टी तो उससे गुजर चुकी ना, और मुशर्रफ साहब के एहतसाब में हम गुजर चुके, तो हम सब ने अपनी अपनी जगह पर एक कड़ा एहतसाब देखा हुआ है। असल बात यह है कि अगर हम मुल्क के अंदर पोलराइजेशन को आगे लेकर जाएंगे, मुझे बताइए कि इस वक्त मुल्क के अंदर कौन सा एक लीडर है, कौन सी एक जमात है, कौन सा एक इदारा है जो दावा कर सके कि वो पाकिस्तान के तमाम मसाइल को तना हल कर सकता है। हमें जिस माहौल की और जिस किस्म के वर्किंग रिलेशनशिप की जरूरत है, ये हुकूमत उसको इतनी खलीज पैदा कर रही है कि उस खलफशार से पाकिस्तान के मसाइल हल होने की बजाय मजीद बिगड़ रहे हैं। एहसन साहब, एक खलफशार तो आपकी एपीसी से भी पैदा होगा ना, कि जो इस वक्त हुकूमत ने जो पॉलिसीज इख्तियार की हैं, आईएमएफ के साथ एक प्रोग्राम तय किया है, उस प्रोग्राम के तहत कुछ स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हो रही हैं, टैक्सेशन का जो टारगेट है वो उसे ऊपर ले जाया गया है, तो ये खलफशार का बाइस अपोजिशन भी तो बन जाएगी ना? नहीं, अपोजिशन खलफशार का बायस नहीं बनेगी, बल्कि मुल्क के खलफशार को रोकने के लिए सोच रही है कि क्या हिकमत अमली अपनाई जाए। ये आईएमएफ का प्रोग्राम कोई रिफॉर्म एजेंडा नहीं है। आप मुझे इसमें रिफॉर्म बताएं। ये तो सिर्फ एक्सटॉर्शन है, ये तो लोगों की जेबों से पैसा निकाल के बड़े बड़े बैंकों के जो बैलेंस शीट हैं उसके अंदर डालना है। पाकिस्तान के गरीब लोग, कम से कम 40 लाख अफराद पते गुर्बत से नीचे चले जाएंगे। ये तमाम बातें हमारे माहिरीन मईशत कह चुके हैं। कम से कम 10 लाख लोग बेरोजगार हो जाएंगे इस पैकेज के साथ। तो मुझे बताइए कौन सा रिफॉर्म पैकेज है? सर बहुत से लोग ये भी कहते हैं कि अगर वाकई पीपल्स पार्टी की लीडरशिप और पीएमएलएन की लीडरशिप के अंदर कुछ नुमाया लोगों को अगर इतनी ही फिक्र है मईशत की, तो जो अपना बाहर पैसा पड़ा हुआ है, जो एडमिटेडली बाहर आपका पैसा पड़ा हुआ है, आपके लीडरान में से कुछ लोगों का जिन्होंने एडमिट कर चुके हैं कि हाँ ये फ्लैट्स और चीजें हमारी हैं, वो पाकिस्तान में ले आए। पाकिस्तान का अगर इतना दर्द है तो पाकिस्तान में ले आए पैसे। ये बात जो है, इस पर मैं आपको सिर्फ ये कहूंगा कि आज की मईशत में किसी का भी पैसा, अगर आपका भी पैसा बाहर पड़ा होगा, तो आज ग्लोबल कैपिटल मार्केट्स में पैसे पकड़ के नहीं लाए जाते, ये पैसे अट्रैक्ट किए जाते हैं। नहीं सर, आप वॉलंटरली ले आए ना, बात ये हो रही है कि वॉलंटरली ले आए। यार मेरी बात सुन लेना। देखिए, दुनिया में $2 ट्रिलियन हैं जो सालाना फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की सूरत में पूरे ग्लोब का चक्कर लगाते हैं। वियतनाम में $9 अरब सालाना एफडीआई जा रहा है।
म्यांमार में $3 अरब जा रहा है, वो हमसे एक कतरे के बराबर मुल्क है। सही। ये बात है कि सरमाया वहां जाता है जहां पे वो महफूज होता है, सरमाया वहां जाता है जहां साजगार माहौल होता है। अगर आप किसी मुल्क के अंदर मईशत की इनेबलिंग एनवायरनमेंट खराब कर देंगे तो वहां पे तो कोई सरमाया खरीद। अच्छा एहसन साहब, एहसन इकबाल साहब, ये बताइएगा कि जो मरियम नवाज का एक शेड्यूल आ रहा है कि वो बाहर जाएंगी और जलसों से खिताब करेंगी, मंडी बहाउद्दीन की भी डेट्स आ रही हैं, तो ये सारी डेट्स जो उनके जलसों की आ रही हैं, क्या ये पार्टी के रेगुलर प्रोसेस से गुजर के आ रही हैं या वो अपने तौर पर ये जलसे कर रही हैं? जी, उन्होंने जो ऐलान किया है प्रोग्रामों का, इस हवाले से पार्टी के अंदर एक मैकेनिज्म तय हुआ है। वो जहां पर भी जाएंगी तो जो सूबाई हमारी पार्टी की तंजीम है और जिले की तंजीम है और जो अराकीन पार्लियामेंट है, उनके साथ कोऑर्डिनेशन के जरिए उनके प्रोग्राम होंगे। वो इस वक्त फील्ड में मोबिलाइजेशन के लिए निकल रही हैं और लोग उनको सुनना चाहते हैं। तो इस पे पार्टी का जो तंजीमी ढांचा है उसकी मुशावरत के साथ उनके प्रोग्राम इंशाल्लाह तय किए जाएंगे। सही। अच्छा एहसन इकबाल साहब, एक इम्प्रेशन जो हुकूमत ने क्रिएट किया है कि शायद एहतसाब से बचने के लिए और आप लोगों की टांगे काम पड़ी हैं इसलिए आप एक छत पर इकट्ठे हो रहे हैं हुकूमत के खिलाफ, तो आपको लगता है कि इस इम्प्रेशन को जायल किए बगैर आप जो भी स्टेप उठाएंगे, अगर तहरीक चलाएंगे, जो भी लाहे अमल होगा, वो कामयाब हो पाएगा? जी देखिए, हमने जनरल मुशर्रफ की हुकूमत का सामना किया है, अगर तब हमारी टांगे नहीं कांपी हैं तो इमरान खान साहब तो बिल्कुल ही कठपुतली वजीर आजम है, तो इनके सामने क्या टांगे कांपती हैं? ये सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है, ये इनके पास कारकर्दगी नहीं। आपने देखा भी इकोनॉमिक सर्वे में मईशत डाउन है, सनत डाउन है, ज़राअत डाउन है, पाकिस्तान की तमाम मेजर क्रॉप्स डाउन है। अब मुझे बताइए कि नून ने ये क्रॉप्स खत्म कर दी, गंदम की पैदावार नहीं हुई, चावल की पैदावार नहीं हुई। अगर इनसे 550 अरब रुपए का टैक्स शॉर्टफॉल है, टैक्स इकट्ठा नहीं हुआ, क्या ये मुस्लिम लीग नून ने इकट्ठा नहीं करने दिया? अगर इनके जारी अखराजात 18 से 20% ऊपर चले गए हैं तो क्या ये मुस्लिम लीग नून ने आके खर्चे बढ़ा दिए हैं? इनका खसारा बढ़ गया तो क्या ये हमने बढ़ाया है? असल बात यह है कि ये नहीं चाहते कि असल इश्यूज पे बहस हो, ये लोगों को कंफ्यूज करना चाहते हैं कि जी चोर है, करप्शन है, कर्जे हैं, मारे गए जी, पिट गए। तो इस चोर घोल के अंदर ये अपनी नाकामियां छुपाना चाहते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। एहसन इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद है। हबीब साहब साथ हमें ब्रेक की जाने बढ़ना, लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले आप बताएं, आपको क्या लगता है कोई अंदर की खबर के क्या लाहे अमल अपनाएंगी ये सियासी जमातें हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए? देखिए, एक तो ये समझ लीजिए कि ये जो पॉलिटिक्स हो रही है ये वॉर ऑफ नैरेटिव्स है। ये पहले तो PMLN समेत तमाम पार्टीज को ये नैरेटिव एस्टैब्लिश करना है कि एहतसाब के लिए हम तैयार हैं, लेकिन हम जो बाहर आ रहे हैं ये आप जो अवाम के लिए आ रहे हैं। तो ये एक वॉर ऑफ नैरेटिव्स है और हुकूमत ये चाह रही है कि जनाब इस नैरेटिव को हम तब्दील कर दें और हम कहें कि ये एहतसाब से डरते हुए। अब देखना ये है कि मीडिया स्ट्रैटेजी किसकी कितनी अच्छी है, लोगों तक अपील और रसाई किसकी कितनी अच्छी है कि वो एहतसाब के मामले को अगर तो पीछे ले गए तो फिर अपोजिशन जीत जाएगी, बसूरत दीगर हुकूमत जीत जाएगी। लेकिन मैं आपको अंदर की बात बताऊं कि हुकूमत का ख्याल यह है कि अब से लेकर सितंबर तक हमें कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि मौसम ऐसा है कि कोई एजिटेशन, कोई जलसे जुलूस को बड़े लेवल पे नहीं होगा। ये उनका ख्याल है। दूसरा उनका ख्याल यह है कि आइंदा यानी मौलाना फजल रहमान के ऊपर भी एक केस आने वाला है जमीन का, वो उसका भी जवाब देना पड़ेगा उन्हें। सिंध पे भी अच्छा, इसी तरह चीफ मिनिस्टर सिंध के ऊपर भी कुछ केस आने वाले हैं। इसी तरह आसिफ अली जरदारी साहब ऑलरेडी भुगत रहे हैं। हाँ, हमजा और शहबाज शरीफ के ऊपर भी कुछ केसेस आने वाले हैं। शायद खाकान अब्बासी के बारे में दोनों तरफ से रिजल्ट सुनने में को मिलता है, दोनों तरफ से नारे। हुकूमत को यकीन है कि शायद खाकान अब्बासी साहब फंसे के फंसे। अच्छा। और शायद खाकान अब्बासी साहब को यकीन है कि ये मुझे नहीं फंसा सकते। अच्छा। तो अब ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा कि अगर एहतसाब का अमल जारी रहता है और ये सब लोग अंदर होते हैं तो क्या वाकई उसमें जान पड़ सकती है किसी तहरीक में? इट इज येट टू बी सीन। अच्छा साद, अगर तहरीक कोई चलती भी है तो क्या वो इतनी स्ट्रांग होगी कि हुकूमत को झंझोड़ कर कमजोर कर सके? देखिए, शेर आया हमने बड़ी देर से, बहुत दिनों से देखा। ये शेर आया शुरू हुआ था ईंटों से ईंटों बजाने की तकरीर से, फिर ये शेर आया वहां तक गया कि हम खैबर से लेके कराची तक बंद कर देंगे और उस वक्त तक बंद रखेंगे जब तक हम कहेंगे। फिर ये शेर आना था जब वो डूंगा गली से उतरा और GT रोड के थ्रू एक शेर ने आना था। फिर ये शेर आया इलेक्शन के बाद हुआ था कि जी हम जब नवाज शरीफ साहब अरेस्ट होंगे तो उस वक्त सारा पंजाब बंद हो जाएगा। फिर कहा गया कि जब जरदारी साहब अरेस्ट होंगे तो सारा सिंध बंद
बंद हो जाएगा, वो हुकूमत को बड़ा मसला होगा। फिर कहा गया कि जब हमजा शहबाज साहब और शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ अरेस्ट की कार्रवाई होंगी तो बंद हो जाएगा। तो ये बाजू हमारे आजमाए हुए वाली बात है, ये इनसे हुकूमत कम से कम स्ट्रीट पावर से खत्म नहीं होगी। हाँ, हुकूमत को जो अपने मसाइल दरपेश हैं, मईशत का मसला, वो हुकूमत के लिए तमाम ऑपोजिशन पार्टीज को मिला के 10 से मल्टीप्लाई कर दें तो भी मईशत का मसला ज्यादा है, ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज का कम है। हबीब साहब ने दुरुस्त कहा कि ये वॉर ऑफ नैरेटिव्स है। इसमें बहुत से लोगों का ख्याल है कि ये लोग सब सिर्फ अपनी एहतसाब के अमल को से बचने के लिए इकट्ठे हो रहे हैं, लेकिन मेरा ख्याल में ये वॉर ऑफ नैरेटिव से थोड़ा सा ज्यादा है, ये वॉर ऑफ सर्वाइवल भी है। इसी के अंदर मौरूसी सियासत का सर्वाइवल होगा नहीं होगा, ये भी इसके अंदर सवाल है। इसी के अंदर ऐसे पार्टीज का, ऐसे नैरेटिव का सर्वाइवल होगा या नहीं होगा। जिस तरह भी आपने देखा मरियम नवाज साहिबा के कल परसों के इजलास के अंदर उन्होंने मुल्की इदारों को, खासतौर पर हिसास इदारों को नाम लेके कहा कि इनका क्या काम है, तो उसका क्या काम है, तो उसका क्या काम है इन चीजों में। तो ये वॉर ऑफ सर्वाइवल भी है उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने पिछले 30 साल में मौरूसियत के थ्रू इस मुल्क को लूटा, और अब ये वक्त खत्म हो चुका है। ठीक है, बहरहाल अब 26 जून को एपीसी होगी और देखना यह है कि अपोजिशन जमातें मिलकर क्या लाहे अमल अपनाती हैं। ब्रेक का वक्त है, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो बात करेंगे बजट की, जिसे पास कराना हुकूमत के लिए एक इम्तिहान बन गया। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, बात करते हैं बजट की, जिसे पास कराना अब हुकूमत के लिए इम्तिहान बन गया है। ऐसे में सवाल यह है कि क्या हुकूमत बजट पास करवा सकेगी या नहीं। ऐसे में मिसाक मईशत को भी लेकर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो है वो मैच पड़ गया। अपोजिशन कहती है कि जनाब इस मामले पर वजीर आजम इमरान खान साहब खुद आगे आए। चोर चोर डाकू डाकू की आवाजें आती हुकूमती बेंचों से, जबकि अपोजिशन सिलेक्टेड वजीर आजम और नालायक वजीर आजम के ताने देती है। क्या मामला इसी तरह से चलते रहेंगे? इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। पीटीआई के फारूक हबीब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। लेकिन हबीब साहब ये बताइएगा, ये बजट पास करा लेगी हुकूमत, ऑपोजिशन जितना टफ टाइम दे रही है? देखिए, अब ये बजट तो बज़ाहिर सीधा सीधा मामला होता है नंबर्स का, कि नंबर्स किसके पास ज्यादा हैं, और इसमें आपको पूरी पार्लियामेंट का निस्फ चाहिए, निस्फ से कुछ ज्यादा। मैं अगर आप इजाजत दें, सॉरी आपकी कतल कलामी की माजरत, कानून में इसमें सेक्शन 187 बिजनेस रूल्स ऑफ बिजनेस है नेशनल असेंबली के, जिसमें ये कहते हैं कि आपको 1/4 से ज्यादा अटेंडेंस चाहिए, फिर आगे सिंपल मेजॉरिटी। अच्छा, तो खैर आपको सिंपल मेजॉरिटी के साथ आपको बजट आपने मंजूर करवाना है, यानी वही वोट जो वजीर आजम बनने के लिए किसी शख्स को दरकार है, उसे अपनी हुकूमत का बजट मंजूर करवाने के लिए। सेंसिटिविटी इसकी है कि अगर बजट मंजूर नहीं होगा तो हुकूमत गिर जाएगी। तो ये पार्लिमानी निजाम की रवायत है, और अगर ऐसा होता है तो पाकिस्तान में ये पहली बार ऐसा होगा कि कोई हुकूमत अपना बजट मंजूर न करवा पाने की वजह से गिर जाएगी। तो अब यह है कि क्या इसके सामने सिर्फ अपोजिशन का चैलेंज है? मेरी खबर है कि ऐसा नहीं। अच्छा, अपोजिशन के पास नंबर्स कम है। खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर और इस इत्तेहाद के अंदर बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस मौजूद हैं। वो क्या? मिसाल के तौर पे सबसे बड़ा चैलेंज इस इत्तेहाद को है अख्तर जान मेंगल साहब का। अख्तर जान मेंगल साहब जो हैं वो अभी कोशिश, वो आप देख रहे हैं कि उनकी पार्टी के कुछ लोग कहते हैं, वो किसी ने कहा था कि ये रोते अपोजिशन के पास हैं, होते हुकूमत के साथ हैं, लेकिन अभी वो रो भी रहे हैं और हैं भी वो अपोजिशन के साथ, और वो डिफरेंट बेंचेस पे बैठ रहे हैं। तो क्या वो मामला हल कर लिया है इन्होंने? वो अभी तक हल नहीं हुआ, जो मेरी मालूमात है। अच्छा, इसमें कुछ इनसाइडर चीजें, अगर फारूक साहब आ गए हैं फोन लाइन पे, तुमसे बात कर लें। नहीं, अभी वो लाइन पर नहीं है, जब आएंगे तो फिर खैर, तो एक तो ये मामला है। दूसरी बात ये है कि ऐसे मौके पे तमाम इत्तेहादी अगर मौके का फायदा ना उठाएं तो फिर उन्हें सियासतदान नहीं, उन्हें कुछ और कहना चाहिए। सही। इस मौके पे आपको चंद तस्वीरें मैं दिखाना चाहता हूं कि मुनिस इलाही साहब एक दिन आए इजलास में, अभी चंद दिन पहले, तो वो फौरी तौर पर आसिफ अली जरदारी साहब के पास चले गए। सही। और जाकर उनसे हाथ मिलाया, और उन्होंने कुछ बातचीत आपस में की, तो ये भी हुकूमत को मैसेज किया। उन्होंने खाना भी, और चौधरी परवेज इलाही साहब ने खाना भी किया। और फिर मैं कुछ मजीद आपको बताता हूँ। तो फारूक हबीब साहब आ गया। फारूक साहब, ये बताइए कि अख्तर जान मेंगल साहब राजी हो गए हैं, और आपकी पार्टी के अंदर भी सुना है कुछ लोग नाराज हैं। देखिए, मैं समझता हूँ ये सारी जो है वो क्यास रंगियां चलती रहती हैं, लेकिन जो अख्तर जान मेंगल साहब हैं, उन्होंने हमें वोट दिया लीडर ऑफ द हाउस यानी वजीर आजम के लिए भी, स्पीकर के लिए भी, डेप्टी स्पीकर के लिए भी, और यकीनन जो है उनके अपने 6 मुतालबात हैं, जिस बुनियाद के ऊपर जो है वो उन्होंने, वो कह रहे हैं इनमें से एक भी पूरा नहीं हुआ 10 महीने में। देखें, मैं समझता हूँ कि उनके ऊपर एक कमेटी बनी हुई है
اور وہ کمیٹی کی میٹنگز ان کے ساتھ ہیں اور جو بھی اس کی پروگریس ہے اس درمیان جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. سر یہ تو جہانگیر ترین صاحب ان کو ملے اس میٹنگ کا کیا بنا جو جہانگیر ترین صاحب کو اسپیشلی بعد میں ڈپیوٹ کیا گیا ان سے ملنے کے لیے, اس میٹنگ کا کیا بنا؟ دیکھیں جہانگیر ترین صاحب بھی ہیں, پرویز خٹک صاحب سربراہی میں بھی جو کمیٹی ہے ان کے ساتھ میٹنگز کر رہی ہیں اور موجودہ حکومت نے جو ہے وہ بلوچستان کی ترقی کے لیے خاص طور کے اوپر جو ہے وہ 76 ارب روپے کا وفاق سے جو ہے وہ بجٹ رکھا ہے جو بلوچستان کے پسماندہ علاقے ہیں ان کو ڈیولپ کرنے کے لیے, اور جو کوئٹہ ہے اس کے لیے الگ سے جو ہے وہ بجٹ رکھا گیا ہے. نہیں وہ تو آپ کی حکومت کے حلیف بھی ہے نا, اسپیسیفک تقاضے کیا ہیں جو اختر جان مینگل صاحب کے؟ اسپیسیفک تقاضے تو ان کے دیکھیں مسنگ پرسنز کے حوالے سے ہیں, کچھ اور چیزیں ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر کافی اس کے میکانزم کے اوپر بات ہو چکی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اب معاملہ جو ہے وہ نتیجہ خیز جو ہے وہ کی طرف آگے بڑھ رہا ہے اور آپ دیکھیں گے کہ اختر جان مینگل کے جو بھی تحفظات ہیں وہ بھی دور ہوں گے اور وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں. اچھا فاروق حبیب صاحب ایک اور معاملہ. سوری رباب سر, آپ کے مطابق نمبرز گیم کیا ہے؟ آپ یہ بتائیے کہ آپ کے مطابق اس بجٹ کی نمبر گیم کیا ہے, کیسے آپ ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں, آپ کتنے ووٹ ہیں آپ کے پاس, دوسری طرف کتنے ہیں, اختر مینگل صاحب کے شفٹ ہونے سے کیا میتھ ہوگا, واٹس دا نمبر گیم اکارڈنگ ٹو دی گورنمنٹ؟ حکومت کو دیکھیں نمبرز کا ایشو نہیں ہے, حکومت کے تمام سارے اتحادی چاہے وہ کیو لیگ ہے, ایم کیو ایم ہے, جی ڈی اے ہے, چاہے وہ باپ پارٹی ہے, تمام اتحادی اور وہ انڈیپینڈنٹ جنہوں نے ہمیں سپورٹ کیا وہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ بجٹ جو ہے وہ پاس ہوگا, اسی اسمبلی سے پاس ہوگا اور مجھے نہیں لگتا کہ بجٹ پاس کرنے کے اندر حکومت کو کوئی دشواری یا کوئی چیلنج کا سامنا ہے. اچھا فاروق حبیب صاحب ایک اور معاملہ, مساق معیشت کو لے کر اپوزیشن جاتی ہے کہ عمران خان صاحب خود آگے بڑھیں, تو کیا حرج ہے ملکی معاملات کو چلانے کے لیے, اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے حکومت ہی ایک قدم آگے بڑھ جائے, پہلا قدم حکومت ہی بڑھا لے؟ دیکھیں اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے اور جس طرح اسپیکر نیشنل اسمبلی کیسر صاحب نے ایک انیشیٹو دیا ہے, کیونکہ پارلیمان کا تو مقصد ہے کہ اس کے اندر جو ہے ایک مثبت ڈیبیٹ ہو اور ایشوز کے اوپر جو ہے وہ تمام پارٹیز کا کنسنسس ڈیولپ کیا جائے. جس طریقے سے ہمارے ملک کو ٹیکس کلیکشن کا ایک چیلنج درپیش ہے, بیرونی قرضوں کا چیلنج درپیش ہے, اسی طریقے سے جو ہمارے وہ ادارے جو کہ خسارے کے اندر ہیں اور ان میں سے بہت سارے ادارے جو پرائیویٹائزیشن کے لسٹ کے اندر ہیں, اس حوالے سے جو ہے وہ کنسنسس ڈیولپ ہونا چاہیے تمام پولیٹیکل پارٹیز میں اور میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے حکومت نے بھی ایک سنجیدہ سگنل دیا ہے اور مجھے لگتا ہے کہ اس کے اندر مزید پیش رفت بھی ہوگی. لیکن آپ کے علم میں ہے کہ کل جو مریم نواز نے پریس کانفرنس کی ہے اور شہباز شریف کو انہوں نے کہا کہ یہ ان کی اپنی رائے ہے, میری اپنی رائے ہے, تو یقیناً جو ہے اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ایم ایل این کا جو کنٹرول ہے وہ مریم نواز کے ہاتھ میں ہے یا شہباز شریف کے ہاتھ میں ہے. حکومت کو کس سے بات کرنی پڑے گی یا یہ جو رائے ہے وہ کس کی رائے ہے؟ صحیح, آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے شارٹلی بس یہ بتا دیجئے گا کہ اے پی سی ہونے جا رہی ہے 26 جون کو, اپوزیشن تیار ہے آپ لوگوں کو ٹف ٹائم دینے کے لیے, آپ کی کیا تیاری ہے؟ دیکھیں اپوزیشن ہمیں کیا ٹف ٹائم دے گی, اپوزیشن کو اپنی اندرونی معاملات میں ہی ٹف ٹائم کا سامنا ہے. پہلے وہ خود تو متحد ہو جائیں پھر اے پی سی کریں, اور کسی زمانے میں اے پی سی ہوا کرتی تھی نواب زادہ نصر اللہ کی سربراہی کے اندر, آج کل جو ہے مولانا فضل الرحمان سربراہی کر رہے ہیں, تو اے پی سی کا کیا انجام ہوگا آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے. اور کرپشن کے معاملے پہ اے پی سی تو کبھی کسی منطقی انجام پہ نہیں پہنچتی, چوری بچانے کے لیے اے پی سی ہو رہی ہے. ملکی معاملات کے اوپر اے پی سی ہونی چاہیے, غربت کے خاتمے کے لیے 2.5 کروڑ بچہ اسکولوں سے باہر ہے, ان کو لانے کے لیے اے پی سی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, احتساب کے عمل کو روکنے کے لیے تو اے پی سی نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. فاروق حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. حبیب صاحب آپ کچھ اندر کی خبر بتا رہے تھے, وہ کنٹینیو کیجئے گا پھر ساتھ آپ کی جانب. جی, تو ایک تو یہ ہے کہ جو حکومت کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ تو اختر جان مینگل صاحب ہیں. اختر جان مینگل صاحب کا پرابلم یہ ہے کہ کچھ اختر جان مینگل صاحب روٹھے بھی ہیں. پچھلی دفعہ کوئٹہ میں خود حکومت نے ایک باقاعدہ طور پہ انیشیٹو لیا اور وہاں پر جو مسلح افواج کے لوگ ہیں انہیں بٹھایا کہ جناب آپ مسنگ پرسنز کے بارے میں آپ کا بہت بڑا اعتراض ہے تو آپ تشریف لائیں. تو وہاں پہ ہوا یہ کہ انہوں نے پیغام بھجوا دیا جی کہ میں تو نہیں آ سکتا, میرا تو ضمنی الیکشن ہے تو میں تو وہاں پہ ہوں, تو لہٰذا یہ گئے ہی نہیں. اس کے بعد ان سے کہا گیا کہ آپ ایسا کریں, ان مسنگ پرسنز کی لسٹ دے دیں
تاکہ ہم آپ کو بتا دیں کہ اے جو ہے وہ فلاں جگہ پہ ہے, بی جو ہے فلاں جگہ پہ ہے, سی فلاں جگہ پہ ہے. تو یہ لسٹ دینے سے بھی گریزہ ہے کہ اگر میں نے لسٹ دے دی اور انہوں نے بتا دیا تو میرے غبارے میں سے ہوا نکل جائے گی. تو لہٰذا انہوں نے اس موقع کے لیے اس کو رکھا ہوا تھا, سائملٹینیسلی اس غبارے میں ہوا بھرتے چلے جا رہے ہیں. دوسرا, اب آ جائیں ذرا ان کے دوسرے اتحادی ایم کے ایم کے ایم نے بڑا اچھا کیا. ایم کے ایم آپ کو پتا بڑی منجھی ہوئی پارلیمنٹری پارٹی ہے اور بڑے منجھے ہوئے لوگ ہیں. انہوں نے کیا کیا کہ یہ بھی چلے گئے آصف علی زرداری صاحب کے پاس, اور باقاعدہ طور پر میری معلومات یہ ہے کہ ایک ویڈیو بنوائی گئی وہاں پہ, ٹھیک ہے, اور باقاعدہ ویڈیو بناتے ہوئے بنوا کے پارلیمنٹ کے اندر ویڈیو بنوائی گئی, اور وہ ویڈیو بنوا کر پھر باقاعدہ سوشل میڈیا کو چلا دی گئی, اور پھر ظاہر ہے وہ سب جگہ پہ چلی. ہمارے بھی اب آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ نظر آ رہے ہیں کہ کس طرح ہمارے دوست جو ہیں وہ ان سے بات کر رہے ہیں. اچھا جناب, یہ ہوا. اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد اب آپ ذرا اندازہ آ جائے. پھر آگے جناب مونس الہی صاحب. مونس الہی صاحب نے کیا کیا؟ مونس الہی صاحب نے ہاتھ ملایا, انہیں یقین دلا دیا گیا کہ بھائی آپ کا پہلے نیب کا کیس ختم ہو جائے گا, اس کے بعد آپ کی منسٹری پہ بھی غور فرما دیں گے. اچھا, اب جناب ابھی لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, 3 لوگ اپنے خود پی ٹی آئی کے ہیں. اچھا, جو آپ کو پتا ہے جو اپوزیشن نے ایک کمیٹی بنائی ہے کہ جو دوسری جماعتوں سے رابطہ کرے گی کہ جناب بجٹ منظور نہ ہونے دے, تو اس کمیٹی نے میری معلومات یہ ہے کہ رابطہ کیا راجہ ریاض سے بھی. راجہ ریاض صاحب پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ ہیں لیکن پی ایم آپ کو پتا ہے پیپلز پارٹی کے ہیں. تو پیپلز پارٹی والوں نے ان سے بھی کہا کہ آج محبت نبھانے کا ٹائم آ گیا ہے, تو تم ایسا کرو کہ آپ ابسٹین کر دیں. انہوں نے کہا نہیں جی میں تو ابسٹین نہیں کر سکتا, میری تو بڑی مجبوری ہے. لیکن انہوں نے ساتھ ساتھ وہ یہ بات اٹھا کے حکومت والوں کو بھی بتائی, دیکھیں کہ آپ مجھے وزیر مملکت یا کم از کم کو وزارت دے دیں, ورنہ مجھے بخار بھی ہو سکتا ہے, میرا بلڈ پریشر بھی اوپر جا سکتا ہے, یہ بھی وہ بھی. ایک اور صاحب ہے, اچھا وہ ہے حافظ آباد کے. لمبی لسٹ ہے آپ کے پاس. حافظ آباد کے نہیں, وہ زیادہ لمبی نہیں. شوکت بھٹی صاحب. جی شوکت بھٹی صاحب جو ہیں انہیں بھی اچانک ان کے پیٹ میں درد, میرے سر میں درد. انہوں نے کہا جی کہ جناب پارلیمانی سیکرٹری, انہوں نے کہا کہ آپ بن جائیں. انہوں نے کہا جی پارلیمانی سیکرٹری کیا ہوتا ہے, وزیر مملکت سے نیچے تو بات ہی نہیں ہو سکتی. اب وہ بھی کبھی اجلاس ہوتا ہے تو کبھی اپنے کمرے میں لیٹے رہتے ہیں, کبھی دوستوں سے ملنے چلے جاتے ہیں, کبھی یہ کرتے ہیں کبھی وہ کرتے ہیں. تو وہ بھی اپنی پوری لابنگ کر رہے ہیں کہ جناب بجٹ اگر پاس کروانا ہے تو مہربانی فرمائیں. اور پھر تیسرے, اب وہ معاملہ بڑا ٹیڑھا ہے. وہ معاملہ ٹیڑھا ہے طاہر صادق صاحب کا, جو اٹک سے. طاہر صادق صاحب کا معاملہ یہ ہے کہ چلیے شوکت بھٹی صاحب کو تو آپ بتا سکتے ہیں کہ جناب بھٹی صاحب کچھ نہیں ملنا, آپ ہمارے ٹکٹ کی وجہ سے جیتے ہیں. راجہ ریاض کو بتا سکتے ہیں کہ راجہ صاحب ہمارے ٹکٹ کی وجہ سے جیتے ہیں. طاہر صادق صاحب کو یہ نہیں بتا سکتے, کیونکہ طاہر صادق صاحب اپنے ووٹ لے کے آتے ہیں, وہ خود بھی جیت سکتے ہیں. اب جناب وہ مسئلہ پھنسا ہوا ہے, اور طاہر صادق صاحب روٹھے بھی ہیں, اور انہیں غصہ بھی آتا ہے, اور غصہ دلانے والے بھی ان کے ارد گرد ہیں. پھر اٹک میں امین اسلم صاحب بھی ہیں. امین اسلم صاحب وہ جو آپ کو پتا کہ ایڈوائزر ہیں ماحولیات کے اوپر وزیر اعظم کے, وہ وہاں پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ وہ کبھی انصاف کارڈ دیتے ہوئے تصویریں کھنچواتے ہیں, کبھی وہ کوئی چیز دیتے ہوئے تصویریں کھنچواتے ہیں. تو وہ تصویریں بھی جو ہے نا وہ سانپ بن کے لوٹتی ہیں سینوں پہ. تو لہٰذا وہ سمجھتے ہیں کہ امین اسلم صاحب کو اٹک میں میرے سینے پہ مونگ دلنے کے لیے رکھا گیا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمیں بھی پوزیشن ملنی چاہیے کیبنٹ میں. ٹھیک ہے, تو اب ان تینوں کو بھی راضی کرنا پی ٹی آئی کے لیے تھوڑا مشکل ہو رہا ہے. بالکل. ساتھ کی جو پوری اندر کی کہانی ہمیں سنائی ہے حبیب اکرم صاحب نے, تو اپوزیشن کے ساتھ تو پھر حکومت کو چاہیے کہ لازمی طور پر ہاتھ ملائے تاکہ معاملہ سیٹل ہوں, بجٹ بھی پاس ہو, مزید مشکل سے بچ جائے. دیکھیں میں اس میں تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ بجٹ کو میری کیلکولیشن کے لحاظ سے, حبیب صاحب بھی اس بات کو بیک کریں گے, کوئی زیادہ خطرہ نہیں ہے, نہ اپوزیشن سے نہ اندر کے لوگوں سے. پہلے ذرا بجٹ پاس کرنے کا طریقہ بھی اگر قانونی اور آئینی طور کے اوپر ایک نظر میں آپ کو بتا سکوں, اور ساتھ ہی اس کے اندر پاسبلٹیز کیا ہیں. پہلی بات یہ کہ بجٹ پاس کرنے کے لیے بجٹ ایک فائنانس بل کی طرح ہے. آئین پاکستان کے اندر فائنانس بل کیسے پاس ہوتا ہے اس کی تعریف لکھی ہوئی ہے. بجٹ ایک فائنانس بل ہے جو کہ نیشنل اسمبلی سے پاس ہونا ضروری ہے, سینٹ سے اس طرح پاس ہونا ضروری نہیں. ریگولر قانون جو ہے وہ نیشنل اسمبلی سے بھی میجورٹی سے پاس ہونا ہے, سینٹ سے بھی میجورٹی سے پاس ہونا ہے. بجٹ اور منی بلز, جتنی بھی منی بلز ہوتے ہیں وہ نیشنل اسمبلی اگر پاس کر دے تو اس کو سینٹ بلاک نہیں کر سکتی, جہاں پہ اپوزیشن کی زیادہ ویسے میجورٹی ہے. تو یہ نیشنل اسمبلی کی صرف نمبر گیم ہے. سیکشن 1 رول نمبر 187 نیشنل اسمبلی کے رولز کا وہ یہ کہتا ہے کہ اگر ایک چوتھائی ٹوٹل ممبرز موجود ہوں ہماری پوری نیشنل اسمبلی کے اندر,
اس کے بعد 1/4 سے اوپر جتنے بھی ممبرز موجود ہوں آپ سیشن کال کر سکتے ہیں, اور جتنے لوگ موجود ہوں گے ان کی میجورٹی سے وہ فائنانس بل پاس ہو جائے گا یا قانون پاس ہو جائے گا. اس سچویشن کے اندر ہمارے پاس 3 آپشنز ہیں. ایک آپشن یہ ہے کہ سب لوگ اٹینڈنس میں آئیں, حکومت کے نمبر زیادہ ہوں, بجٹ پاس ہو جائے. دوسری آپشن یہ ہے کہ سب لوگ اٹینڈنس میں آئیں, اپوزیشن کے نمبر زیادہ ہوں اور بجٹ نہ پاس ہو, جو کہ بھیپ صاحب نے جس طرف نشاندہی کی, اور اس سلسلے میں عمران خان صاحب کی حکومت آٹومیٹکلی ڈیزالو نہیں ہوگی, انہیں ووٹ آف کانفیڈنس لینا پڑے گا, جو کہ جمہوری روایت ہے, آئین کی ایفیکٹولی شک نہیں ہے. تیسری پاسبلٹی یہ ہے کہ جن لوگوں نے کہا, میرا اختلافی نوٹ ہے آئین کی اس انٹرپریٹیشن پہ, میرا اختلافی بٹ ابھی ہم اس پہ کریں. تیسری آپشن یہ ہے کہ اگر اپوزیشن بائیکاٹ کر دے, کوئی اپوزیشن نہ آئے اور صرف حکومت آئے, یا اپوزیشن کی کچھ پارٹیز بیک آؤٹ کر جائیں اور حکومت کے ممبران پورے آئیں, تو بھی وہ 1/4 کا نمبر جو آپ کو منیمم کورم چاہیے وہ پاس ہو جائے گا, اور جتنے لوگ بیٹھے ہوں گے ان کے اندر سے میجورٹی کی ووٹ سے بجٹ پاس ہو جائے گا. اس سچویشن کے اندر شارٹ آف کے اپوزیشن اپنے نمبرز پورے کرنے کے بعد, ایک پیج پہ آنے کے بعد, حکومت یا انڈیپینڈنٹ کے لوگوں کو توڑنے کے یا اتحادیوں کو توڑنے کے بعد, اگر اپوزیشن کے پاس سمپل میجورٹی میں, پوری میجورٹی کے اندر اگر اپوزیشن کے پاس نمبر زیادہ ہوں گے, تو صرف وہ صورت ہے بجٹ پاس نہ ہونے کا, جو نمبرز اس وقت فنکشن نہیں کر رہے. ٹھیک ہے, آپ کا اختلافی نوٹ پھر بریک کی جانب. دیکھیں, میرا اختلافی نوٹ یہ ہے کہ جو بجٹ, آئینی ترمیم اور وزیر اعظم کا انتخاب, ان تینوں کے لیے, تینوں کے اوپر یہ رول اپلائی نہیں ہوتا. ان تینوں کے لیے آپ کو سمپل نمبر, سمپل میتھس ہے, یعنی 342 کا ایوان ہے, اس میں سے 172 لوگ بجٹ پاس کریں گے تو بجٹ پاس ہوگا, 170 اگر پاس کریں گے تو آئینی طور پہ بجٹ پاس نہیں ہوگا. لہٰذا اس دن جو ہے وہ نمبرز پورے کرنے ہیں. یہ سعد کی, اور میں آپ کو ایک اور عرض کروں, جب یہ حکومت بن رہی تھی 17 اگست 2018 کو, اس سے پہلے یہ پورا خود پی ٹی آئی کے اندر اپنے بڑے بڑے دستوری ماہرین کو بلا کے یہ بات ہوئی تھی, تو ان سب نے یہ مشورہ دیا تھا کہ نہیں جناب, ایک آپ کو آدھے سے زیادہ ووٹ لیں. اس کے اوپر ججمنٹ سپریم کورٹ کی کوئی بھی نہیں ہے. بریک کا وقت ہوا ہے, اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو امیر قطر پاکستان کا دورہ مکمل کر کے واپس چلے گئے ہیں. کتنی اہمیت کا حامل ہے یہ دورہ, اس پر بات ہوگی. ویلکم بیک ناظرین. امیر قطر دورہ پاکستان مکمل کر کے واپس چلے گئے ہیں. اس دورے کی اہمیت کے حوالے سے بات کریں گے. حبیب صاحب, یہ دورہ کتنی اہمیت کا حامل ہے؟ دیکھیں, یہ 2 وجہ سے ہے. ایک اس کی اہمیت ہے سیاسی, جو بین الاقوامی طور پر جو صورتحال اس وقت درپیش ہے, خاص طور پر بحیرہ عرب میں, کہ وہاں پر ایران اور امریکہ کے درمیان ٹینشن ہے اور جو مسلسل بڑھتی چلی جا رہی ہے. اور اس کے مقابلے میں جو سعودی عرب نے, آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے کانفرنس بھی کی تھی جس میں OIC میں, جس میں یہ سارے معاملات پیش ہوئے. تو سعودی عرب نے خود قطر کے ساتھ جو اس کے اختلافات تھے ان کو بھی بالائے طاق رکھا ہے, اور اس میں کچھ کوششیں پاکستان کی بھی ہیں, اور امیر قطر کا دورہ پاکستان میں آنا اور ہمیں یہ عزت دینا کہ کسی درجے میں ہم کوئی صلاح کاری اور مصالحت کا رول پلے کر سکیں, یہ بھی بڑی اچھی بات ہے. تو اس کی ایک پولیٹیکل اہمیت ہے. دوسری بات ہے اس کی معاشی حوالے سے. معاشی حوالے سے قطر سے ہمارا بڑا 2 طرح کا تعلق ہے. ایک تو ہم وہاں سے گیس امپورٹ کر رہے ہیں باقاعدہ معاہدے کے ذریعے, اور دوسرے یہ کہ ہمارے بہت سارے پاکستانی وہاں پہ کام کرتے ہیں. تو ایسے ماحول میں, اور تیسری بات یہ ہے کہ قطر کو اب ہمیں قطر کی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے پاکستان کے اندر. آپ کو پتہ ہے کہ جو عمران خان صاحب ہیں, ان کی تو پورا, یعنی ان کا جو کلیم ٹو دا گورنمنٹ ہے وہ کیا ہے, وہ یہ کہ میں باہر سے پیسے انویسٹمنٹ لے کے آؤں گا. تو اب یہ انویسٹمنٹ, اب وہ دیکھیں مختلف طرح کے MOU سائن ہوئے. میری معلومات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ماضی میں MOU سائن ہوتے ہیں, ایکٹیولی ان پہ کام نہیں ہوتا. اور سعودی عرب کے, جب آپ کو پتا ہے کہ محمد بن سلمان ولی عہد آئے تھے تو انہوں نے بھی کچھ MOU سائن کیے تھے, تو ان کے حوالے سے ایک باقاعدہ کمیٹی بنائی گئی تھی جو انہیں فاسٹ ٹریک پہ لے کے جائے. مسئلہ یہ ہے کہ فاسٹ ٹریک پہ ان میں سے بھی چیزیں اب تک نہیں چڑھ پائی, اور یہاں پر بھی امیر قطر آئے, ان کی مہربانی, ہم انہیں ویلکم کرتے ہیں, لیکن یہاں پر جو کچھ وعدے ہو گئے ہیں, اب ان پر عمل درآمد کروانا پرائم منسٹر کا کام, پرائم منسٹر کی ٹیم کا کام ہے. تو آپ کو پتا ہے اس ٹیم کے بارے میں میری رائے کیا ہے, ٹھیک ہے؟ تو جب اتنی نیلی ٹیم پہ آپ بھروسہ کریں گے, میں انہیں نالائق سے نہیں, وہ نالائق ہیں, میرے سمجھنے سے نہیں ہوتا, پوری دنیا انہیں سمجھتی ہے. اچھا, جب آپ اس نالائق ٹیم کے ہاتھ میں امیر قطر کے ساتھ کیے ہوئے MOUs انہیں سونپیں گے, تو آپ کے خیال میں فیصل ووڈا کام کرے گا اس پہ؟
آپ کے خیال میں مراد سعید کرے گا؟ صحیح. علی زیدی صاحب آج بڑے قدم بقدم آگے نظر آ رہے تھے، آپ کے خیال میں علی زیدی صاحب کریں گے؟ اور بڑے اچھے اچھا نہیں بھائی، اچھے لوگ بیچارے وہ اب پرویز خٹک اور جہانگیر ترین تو بزی ہیں بجٹ منظور کروانے میں. تو بھائی جہاز رانی کا معاہدہ ہوا ہے، آپ کے خیال میں علی زیدی صاحب مطلب آؤٹ آف دس ورلڈ، علی زیدی صاحب آپ بتائیں کہ کشتی بھی نہر میں ڈال سکتے ہیں کہ جس کو آپ نے سمندروں کا وزیر بنایا؟ لیکن گزارش یہ ہے ساتھ منی لانڈرنگ، دہشت گردی کے تدارک، سرمایہ کاری، تجارت اور سیاحت کو فروغ دینے کے لیے مختلف ایم او یو سائن ہوئے ہیں، جو جس طرف اشارہ حبیب صاحب کر رہے ہیں امپلیمنٹ کروانا اب انہی لوگوں. دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں رائٹ آف دا بیٹ حبیب صاحب کی بات کا جواب دینے سے پہلے رائٹ آف دا بیٹ ہمیں اس بات کو تسلیم کرنا چاہیے کہ جو سفارتکاری کے اندر پاکستان پچھلے 10 سال کے اندر پیچھے رہ گیا تھا، عمران خان صاحب کی آپ 100 تنقید کریں ڈومیسٹک پالیسی کے اندر، آپ عمران خان صاحب کی 200 تنقید کریں اکنامک پالیسی کے اوپر، سفارتکاری کے اندر شاہ محمود قریشی صاحب اور عمران خان صاحب کی جتنی تعریف کی جائے کم از کم ہمارے پچھلے 15-20 سال کی تاریخ کے اندر، اینڈ سپورٹڈ بائی جنرل قمر باجوہ صاحب، اینڈ سپورٹڈ بائی ملٹری ڈپلومیسی، جس کو ملٹری ڈپلومیسی کہتے ہیں. بالکل اس میں قمر جاوید باجوہ صاحب کا رول نظر انداز اس میں بالکل اس میں خواہ وہ سعودی عرب ہو، خواہ وہ مہاتیر محمد اور ملیشیا ہو، خواہ وہ مڈل ایسٹ کے اندر دیگر ممالک ہوں، خواہ وہ ریسنٹلی رشیا ہو، خواہ وہ قطر ہو، پاکستان کی سفارتکاری کے اندر اتنی اچھا ٹائم پیریڈ ہم نے کم از کم پچھلے 15-20 سال کے اندر نہیں دیکھا. بہت عرصے میں تو اس میں تو نواز شریف صاحب خود ہی وزیر خارجہ بھی تھے، تو پتہ نہیں کیا ہوتا رہا. دوسرا قطر، خاص طور پہ جب نواز شریف صاحب کا پیناما کا کیس چل رہا تھا اور قطری شہزادے کے اوپر بہت سی بات ہو رہی تھی، ان کے خط کے اوپر بہت سی بات ہو رہی تھی کہ خط آ گیا، پھر عدالت اور جے آئی ٹی کہ وہ جے آئی ٹی کے سامنے ان کا بیان ریکارڈ ہونا ہے، نہیں ہونا، کیسے ہوگا، کیا نہیں ہوگا، اس کی وجہ سے بڑی تلخیاں پیدا ہو گئی تھیں. پاکستان کے اور قطر کے درمیان نواز شریف صاحب کی دوستی کی سیکریفائس کے اندر بڑی تلخیاں پیدا ہوئی تھیں. کوئی ضرورت نہیں تھی انٹرنیشنل ریلیشنز کو اس کے درمیان ملانے کی. خیر وہ پیریڈ گزر گیا، اب ہمارے ممالک کے آپس میں دو طرفہ تعلقات بہتر ہو رہے ہیں. حبیب صاحب نے بالکل درست کہا کہ عمران خان کی ٹیم کو امپلیمنٹ کرنا ہے. اللہ کرے کہ عمران خان کی ٹیم بالکل امپلیمنٹ کرے اور ضرور کرے. لیکن مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ حبیب صاحب نے انڈیویجول منسٹرز کی بات کی. میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ جتنا طلال چودھری اور دانیال عزیز اور عابد شیر علی کام کر سکتے تھے اتنا کو یہ بھی کر لیں گے. علی زیدی صاحب کی خاص طور پہ بات کی. کم از کم شپنگ کا منسٹر تو ہے نواز شریف صاحب کی حکومت میں، تو بہت سارے بہرحال یہ ٹھیک ہے کہ معاہدے ہو گئے، بہت اچھی بات ہے، بیرونی سرمایہ کاری بھی پاکستان میں آئے، لیکن بات پھر وہی ہے کہ امپلیمنٹ ہونا چاہیے. پروگرام سے دیجیے اجازت، اگلے ہفتے آپ سے ہوگی ملاقات. اللہ نگہبان.